अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के वली और एक शेर का निहायत ही हैरत अंगेज़ वाक़या। एक अल्लाह के वली और शेर का ऐसा वाक़या जो आपको हैरत में डाल देगा। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं एक मुत्तकी और परहेज़गार बंदे के जनाजे में शरीक हुआ। उसे बसरा के कब्रिस्तान में दफन किया गया था। दफन के बाद लोग अपने अपने घरों की तरफ चले गए और मैं करीब जंगल की तरफ चला गया। वहाँ अल्लाह की कुदरत में गौर व फिक्र करता रहा। एक जगह पर बहुत घने दरख्त दिखे। मैंने जब बगौर देखा तो उन दरख्तों के पीछे एक गार मुझे नज़र आया। मैंने अपने दिल में कहा, शायद ये गार डाकुओं और लुटेरों का आराम गाह है, रहने का ठिकाना है। जब मैं उस गार के करीब पहुंचा तो देखा वहां एक नूरानी चेहरे वाले हसीन और जमील नौजवान ऊन का जुब्बा पहने बड़े खुशू व खुजू से नमाज पढ़ रहे थे। सैयदना ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं उसके करीब जाकर बैठ गया। उस नौजवान ने रुकू सुजूद के बाद जब सलाम फेरा और मेरी जानिब मुतवज्जह हुआ, मैंने उससे सलाम किया। उसने जवाब दिया तो मैंने उससे पूछा, ऐ मेरे भाई, आप कहाँ के रहने वाले हैं? तो उस नौजवान नूरानी शख्स ने कहा, मैं मुल्क शाम का रिहायशी हूँ। मैंने पूछा, आप शाम से बसरा किस मकसद के लिए आए हैं? उसने जवाब दिया, मैंने सुना था कि बसरा में और उसके करीबी इलाकों में मुजाहिदीन व दीन के पैरोकार आमिल और उलमाए कराम बहुत ज़्यादा हैं, इसीलिए मैं शाम से बसरा चला आया ताकि मैं अल्लाह के नेक बंदों से मुलाकात कर सकूं और उनसे इल्म व अमल सीख सकूं। सैयदना हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने उससे पूछा, ए बंदा खुदा, तुम्हारे खाने पीने का इंतज़ाम किस तरह से होता है? यहाँ जंगल में तुम्हें खाना कैसे मिलता होगा? उसने जवाब दिया, जब मुझे भूख लगती है तो दरख्तों के पत्ते खा लेता हूँ और जब प्यास महसूस होती है तो जंगल में मौजूद तालाबों से पानी पी लेता हूँ। मैंने कहा, ए नौजवान, मेरी ख्वाहिश है कि मैं तुम्हें उम्दा आटे की 2 रोटियाँ पेश करूँ ताकि तुम उसे खाकर इबादत पर कुव्वत हासिल कर सको। तो वो नौजवान शख्स कहने लगा, ऐसी बातें छोड़ो हसन बसरी, मैंने कई सालों से खाना नहीं खाया, पत्ते खाकर ही गुजारा कर रहा हूँ। सैयदना ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैंने कहा, ऐ मेरे भाई, अगर तुम हमारे खाने को कबूल कर लोगे तो हमारी खुशकिस्मती होगी, इसलिए तुम हमारी तरफ से कुछ ना कुछ कबूल कर लो ताकि हम भी बरकत हासिल कर सकें। वो नौजवान शख्स बोला, अच्छा, अगर तुम चाहते हो तो जाओ, बगैर छाने आटे की 2 रोटियाँ ले आओ और सालन की जगह पर नमक लाना। हज़रत सैयदना ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि मैं उस नौजवान के पास से चला आया और बगैर झाड़े हुए आटे की 2 रोटियां पकवाई और उस पर नमक रखा और वापस उसी जंगल की तरफ चल दिया। ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि जब मैं उस गार के करीब पहुंचा तो वहां का मंजर देखकर बहुत ज़्यादा मैं हैरान हो गया था। मैं हैरानी का ठिकाना न था। मैंने देखा कि खूंखार शेर गार के दहाने पर बैठा हुआ है। मैंने दिल में कहा, ऐसा ना हो कि इस खूंखार दरिंदे ने उस मुत्तकी नौजवान को मार डाला हो। मैं बहुत परेशान हो गया था। फिर मैं ऊंची जगह पर चढ़ा जहां से गार का अंदरूनी हिस्सा नजर आ रहा था। सैयदना ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, मुझे ये देखकर बहुत खुशी हुई कि अल्हम्दुलिल्लाह वो नौजवान शख्स जो नूरानी और मुत्तकी परहेजगार शख्स था वो सही सलामत है और अपने रब की बारगाह में सजदा कर रहा है। मैंने बुलंद आवाज़ से उसे पुकारा, ऐ मेरे भाई, तुझे क्या हो गया है? तो अपने आसपास के हालात से बेखबर है? शायद इबादत इलाही में इतना डूब जाने की वजह से तुझे बाहर के हालात की बिल्कुल भी खबर नहीं है। मेरी आवाज़ सुनकर उस नौजवान ने नमाज से ध्यान लगाए रखा। सलाम फेरने के बाद वो शख्स मुझसे कहने लगा, ऐ अल्लाह के बंदे हसन बसरी, तुमने ऐसी क्या चीज़ देख ली जिसकी वजह से तुम इतने परेशान हो रहे हो? सैयदना ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, वो देखो, गार के दहाने पर एक खूंखार शेर घात लगाए बैठा है और ऐसा लगता है कि वो अभी हमला कर देगा। उसने मुझसे मुखातिब करते हुए मुझसे कहा, ऐ खुदा के बंदे हसन बसरी, अगर तू उस ज़ात से डरता जिसने शेर को पैदा किया तो ये तेरे लिए बहुत बेहतर होता। फिर उस नौजवान ने शेर की तरफ तवज्जो की और कहा, ऐ दरिंदे, बेशक तू अल्लाह के कुत्तों में से एक कुत्ता है। अगर तुझे बारगाह खुदाबंदी से हुक्म मिला है कि तू मुझे कोई नुकसान पहुँचाए, फिर मैं तुझे रोकने की कुदरत नहीं रखता, और अगर तुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हुक्म नहीं मिला है तो फिर मुझे तेरा कोई खौफ नहीं। फिर तेरी बेहतरी इसी में है कि तू यहाँ से चला जा। तो बिना वजह मेरी और मेरे भाई की मुलाकात में दीवार बन रहा है।
حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ابھی اس نیک دل نوجوان شخص نے اپنی بات مکمل بھی نہ کی تھی کہ وہ شیر دہاڑنے لگا اور دم ہلاتا ہوا وہاں سے بھاگ گیا جیسے اسے اپنا کوئی شکار نظر آ گیا ہو۔ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جب وہ شیر وہاں سے چلا گیا تو میں اس نوجوان کے پاس آیا اور یہ کہتے ہوئے دونوں روٹیاں اس کے سامنے رکھ دی کہ اے میرے دوست، جس چیز کی تم نے طلب کی تھی وہ حاضر ہے۔ اس نے روٹیاں لی اور انہیں حسرت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگا، پھر وہ رونے لگا اور روتے روتے اسے ہچکیاں آنے لگی۔ پھر اس نے روٹیاں نیچے رکھ دی کہ آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے پھر وہ نوجوان نورانی شخص کہنے لگا اے میرے پروردگار، میں تجھے تیرے عرش بری کا واسطہ دے کر تجھ سے التجا کرتا ہوں کہ اگر تیری بارگاہ میں میرا کچھ مرتبہ مقام ہے اور میں تیری بارگاہ میں مردود نہیں بلکہ مقبول ہوں تو اے میرے پروردگار، اے میرے مالک و مولا، اے میرے اللہ، مجھے اپنے قرب خاص میں بلا لے اور میری روح قبض فرما لے۔ حضرت سیدنا خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابھی اس نوجوان نے یہ دعا مکمل ہی کی تھی کہ فوراً اس کی بے قرار روح اس دنیاوی قید سے آزاد ہو کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پرواز کر گئی، یعنی انہوں نے دارالفنا سے دارالبقا کی جانب کوچ فرما لیا۔ اس شخص کا وصال ہو گیا، میں واپس اپنے علاقے میں آ گیا۔ اس کے بعد میں نے بصرہ کے چند متقی اور پرہیزگار لوگوں کو جمع کیا تاکہ ہم اس نوجوان کی کفن دفن کا، نماز جنازہ کا اور تدفین کا انتظام کر سکیں۔ میں اپنے ساتھیوں کو لے کر غار کی طرف چل دیا۔ جب ہم وہاں پر پہنچے تو دیکھا کہ غار میں تو کوئی موجود ہی نہیں ہے۔ جس خوش نصیب نوجوان کے جسم کو میں ابھی یہاں چھوڑ کر گیا تھا اب وہ وہاں موجود ہی نہیں تھا، اس کا نام و نشان وہاں پر نہیں تھا۔ سیدنا خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں بہت زیادہ حیران اور پریشان تھا کہ آخر کون اسے اچانک یہاں سے غائب کر لے گیا۔ اس نورانی پرہیزگار شخص کو آخر یہاں سے کون لے کر چلا گیا؟ اس کا جسم یہاں سے کہاں غائب ہو گیا؟ اچانک مجھے یہ غیب سے آواز سنائی دی، کوئی کہنے والا کہہ رہا تھا اے ابو سعید۔ ناظرین محترم، ابو سعید حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی کنیت تھی، اس لیے انہیں اسی نام سے پکارا گیا تھا۔ غیب سے جو آواز آئی، کہنے والا کہہ رہا تھا اے ابو سعید، اپنے ساتھیوں سے کہو کہ واپس چلے جائیں، اب اس نوجوان کا جسم کبھی نہیں ملے گا کیونکہ اس نوجوان کو یہاں سے اٹھا لیا گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ اے بندے تو میرا ہو جا، میں تو تیرا ہوں ہی۔ ناظرین محترم، یہ واقعہ اس بات کا ایک بہت بڑا ثبوت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ زندگی پرہیزگاری اور اس کی عبادت و ریاضت کے لیے دی ہے اور ہم یہاں پر فضول کے کام میں مبتلا ہیں۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے حرام کی ہوئی چیزوں کا خیال انسان کو دل میں لانا نہیں چاہیے، ہر طرح کے گناہ سے بچنا چاہیے۔ جو شخص گناہ کرے اور اپنے رب سے معافی نہ مانگے وہ اس کی سزا پا کر ہی رہے گا اور قیامت کے دن اس کا عذاب دگنا ہو جائے گا اور ذلیل ہو کر اس سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہیں پر پڑا رہے گا، سوائے ان لوگوں کے جو توبہ کریں اور ایمان لائیں اور نیک کام کریں۔ ایسے لوگوں کے گناہوں کو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ اللہ بخشنے والا ہے، مہربانی کرنے والا ہے اور رحیم و کریم ہے۔ جو بندہ توبہ کرے اور نیک عمل کرے تو وہ حقیقت اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ ابن قیوم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں گناہوں سے سچی توبہ کرنے والا ایسا ہی ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہ ہو، بلکہ اللہ تعالیٰ نے شرک، زنا جیسے گناہوں سے توبہ کرنے والوں کے لیے ضمانت لکھ دی ہے کہ اس کے گناہوں کو نیکی میں بدل دیا جائے گا۔ اللہ کا یہ حکم کسی بھی گناہ سے تائب ہونے والے کے لیے عام ہے، اور ویسے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان ہے ناظرین محترم کہ اے حبیب، آپ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ میرے بندے جنہوں نے اپنی جان پر زیادتی کی ہے اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ اللہ یقیناً سارے ہی گناہوں کو معاف کر دیتا ہے کیونکہ وہ بخشنے والا ہے اور نہایت رحم کرنے والا بھی ہے۔ لہٰذا ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو بھی قرآن مجید میں المتقی، گناہ صغیرہ یا گناہ کبیرہ کرنے کے بعد اپنے رحیم پاک پروردگار کی بارگاہ میں سچی توبہ کرنے والا بتایا اور غفار پروردگار کو یاد کر کے اپنے گناہوں کی بخشش مانگنے کو کہا۔ جو لوگ گناہوں پر قائم نہیں رہتے اور نہ ہی نافرمانی پر اصرار کرتے ہیں اور اپنے پروردگار کی بخشش اور اس کی جنت کی طرف چلتے ہیں جس کا اجر آسمانوں اور زمین کے برابر ہے۔ جنت انہی لوگوں کے لیے ہے جو اللہ اور اس کے پیارے نبی کے بتائے ہوئے راستے پر چل کر اپنی زندگی گزارتے ہیں، لوگوں کی بھلائی کرتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ انصاف کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، اس واقعے کا ریفرنس ہے قصص الاولیاء کتاب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک محمد و آل محمد کے صدقے میں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک آل کے صدقے میں پروردگار مولا ہم سب کو بھی نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے،
ہر برے کام ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں بھی صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ہمارے چینل تاریخ اولیاء کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں تاکہ اس طرح کے مزید واقعے اور ویڈیو کی انفارمیشن نوٹیفیکیشن آپ سب تک پہنچتی رہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے کوئی نہ کوئی بہترین واقعے، قصے یا ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔